نیوز ٹوڈے اردو کے جملہ ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے ایک بات درش پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد وبارک وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے، جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے، جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے، جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے، زمین کو آسماں کر دے، زمین کو آسماں کر دے، سوریا کو سرا کر دے، زمین کو آسماں کر دے، سوریا کو سرا کر دے، مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور ہے وہ یاور، مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور ہے وہ یاور، مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور ہے وہ یاور، بلاؤں کو جو میری خود گرفتار بلا کر دے، بلاؤں کو جو میری خود گرفتار بلا کر دے، جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، نبی سے جو ہو بیگانا اسے دل سے جدا کر دے، نبی سے جو ہو بیگانا اسے دل سے جدا کر دے، نبی سے جو ہو بیگانا اسے دل سے جدا کر دے، پدر مادر پدر مادر برادر مالو جا ان پر فدا کر دے، پدر مادر برادر مالو جا ان پر فدا کر دے، جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے
عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے السلام علیکم